के सत्संग मानवता मंदिर होशियारपुर, तारीख 10/12/1978। हजूर पुरनूर परम संत परम दयाल जी महाराज के प्रवचन। मौज मालिक, मौज मालिक, मौज मालिक। भेद बाद है भरम कथा, जो कोई उनका रूप पहचाने। भेद बाद है धर्म कथा। जी राधा राधा रिकॉर्डिंग कर रहे, रिकॉर्डिंग सारी हो रही है, माइक के फिल्म लगे, रिकॉर्डिंग सारी बहुत सी सारी टेप हेलो मिक टेस्टिंग, हेलो 1 2 3 हेलो हेलो हेलो। किस्मत या मेरी बदकिस्मती या भगवान की इच्छा या मेरे कर्म, कुछ समझ लो। मुझको इस तलाश के सिलसिले में दाता जाल महर्षि जी के स्टेचू है जहाँ, उनके चरणों में ले गई। उन्होंने ये राधा स्वामी मत, ये संत मत दिया था। अब ऐसी बानियां जब आदमी सुनता है तो खुद कोशिश करता है कि मुझे ये माया बम का भेद मिल जाए। अगर सिर्फ बानी पर छोड़ी और उसका मत उसको अनुभव न किया तो उसके पढ़ने से क्या फायदा? उसके पढ़ने से फिर क्या फायदा? तो चूंकि मैंने प्रण किया था कि अपना अनुभव कह जाऊंगा, क्योंकि मेरे वास्ते ये बानिया संतों की अचंबा थी। मैं मानना गलत तो कह ही सकता था, क्योंकि मेरा विश्वास दाता त्याग पर था। उन्होंने ये कहा, इसलिए मेरे हौसला तो ये पड़ता ही नहीं कि वो गलत कहते हैं, मगर समझ मेरी में नहीं आता था। इस बात के समझने में मैंने सारी उम्र खो दी, सारी उम्र खो दी। और अब मुझे समझ आ गई कि जो कुछ संतों ने कहा है वो ठीक है, मगर आप लोग इसको समझ नहीं सकते। मैंने इस माया ब्रह्म का भेद तुम लोगों से पाया, दया दाता जान किया। उन्होंने ये काम दिया था सिर्फ यही कि मुझे माया भेद का पता लग जाए और माया और ब्रह्म फिर भ्रम साबित हो जाए और इससे निकल जाऊं। ये मुझे कैसे पता लगा? कल एक कोई संत है, उसकी चिट्ठी मेरे पास आई। वो कहता है मैंने मौन रखा हुआ है, कल आप प्रकट हुए, मुझे कहता है, और आप बहुत गुस्से में थे। आपने मुझे बहुत कुछ बुरा भला कहा कि तू ठीक हो जा। अब उसने माफी मांगी नहीं कि मैंने क्या कसूर किया। अब उसने तो खत लिख दिया, और जब अब मैं अपनी आत्मा से पूछता हूँ, तू गया था उसके अंतर? मैं नहीं गया, मैं नहीं गया उसके अंतर, मुझे नहीं पता। ऐसी बातें जब मैं मुख्तलिफ आदमियों से सुनता हूँ, कोई कहता है मैंने उसकी मदद कर दी, कोई कहता है मैं वहां प्रकट हुआ, मैं कहता हूँ वहां प्रकट हुआ, तब मुझे माया ब्रह्म का भेद पता लगा। परवश करी को माया भेद, माया ब्रह्म का भेद है न्यारा, भेद बाद है भरम कथा। वो माया ब्रह्म क्या है? अब क्या हुआ? हमारे अंदर जो प्रकाश है, नूर है, परमात्मा के अंश जो है हमारा, जब वो जिस्म में आता है तो हमारे अंदर
मन, बुद्ध, चित्त और अहंकार पैदा हो जाता है। छोटा बच्चा 2 दिन का 4 दिन का, उसको तो कोई अकल नहीं होती। क्यों नहीं होती? तो उसके अंदर अभी तक मन, बुद्ध, चित्त, अहंकार डेवलप नहीं हुए होते। यूं यूं वो बड़ा होता जाता है, वो प्रकाश जो है वो खून के लिए दौरा करता रहता है दिमाग में। जितना वो ज्यादा दौरा करता है उतना ही वो उसकी जो अंदर के सेल्स हैं वो बढ़ जाते हैं और उसको सोच, समझ या अनुभव या ज्ञान आने लगता है। ये है। तो जब तक कोई आदमी जो कुछ उसके अंदर में सोच विचार आती है उसमें फंसा हुआ है, उसको सत्य मानता है, वो भ्रम में है। बोलो इस कड़ी को। माया ब्रह्म का भेद है न्यारा, भेदवाद है भरम कथा। भरम कथा। अब जिस संत ने मुझको लिखा वो गुरु है बना हुआ। जिसने मुझको ये लिखा कि मैं उसके अंदर प्रकट हुआ और उसको जांचा, क्रोध किया, मैं तो था नहीं, तो जो कुछ उसने देखा वो क्या था? परम नहीं, परम ही है ना, कोई और तो कुछ नहीं है, था नहीं मगर मालूम होता है। ऐसे ही हम सब संसार के प्राणी इस मायावाद यानी भ्रमवाद में फंसे हुए हैं। हमारे अंदर में तरह तरह के ख्यालात उठते हैं, विचार उठते हैं। भक्ति के भी विचार उठते हैं, दुश्मनी के भी विचार उठते हैं। जब तक हम उनको उन विचारों में फंसे हुए हैं यानी उनको सत्य मानते हैं, तब तक हमारा जो दुनिया का संघर्ष है, दुख और सुख, नेकी और बदी, पाप और पुण्य, धर्म और कर्म, ये खत्म नहीं हो सकता। संतों का मार्ग जीव को, जो असल में हम हैं, इस संसार से बाहर निकालने के लिए है, ताकि फिर मुड़ के हम भ्रम में न फंसे और हमको कोई फिर ये दुनिया की तकलीफ ना हो, ना जिस्म मिले ना मन मिले। हम कहाँ रहे? अब मैं अगर बताऊं वो कहाँ रहे तो तुम समझ नहीं सकोगे। अगर मैं ये कहूं कि मन और बुद्धि के परे कोई चीज है तो तुम उसको समझ नहीं सकते जब तक तुम खुद अमल करके, तो तुम्हारा अमल क्या होगा कि मन को छोड़ जाओ। मैं नहीं छोड़ सकता था, मैं फंसा हुआ था। मैंने इतनी सेवा की, दाता जार की, ये किया वो किया, सच बोला और बथेरा कुछ किया जिंदगी में। मुझे समझ नहीं आई, मैं भटकता था। कभी सुख में खुशी में हंसना, खुशी में रहना ये भी भटकना है, और दुख में रहना ये भी भटकना है। सुख और दुख दोनों ही भ्रम है, मगर इसकी समझ हर एक आदमी को आती नहीं। मुझको तो सिर्फ आप लोगों ने ये सारा, आप लोगों की दया से मुझे इस संत मत की समझ आई और उसमें मैं रहने की कोशिश करता हूँ। वो संत मत माया ब्रह्म से परे क्या अवस्था है, इसको वो जान सकता है जो अपने अंतर मन को छोड़ सकता है। इसका छोड़ना है मुश्किल। सच्ची बात आपको कहूं, मैं जानता हूं, छोड़ भी जाता हूं बाज़ वक्त, मगर ये मन फिर कोई ना कोई शक्ल बनाकर मेरे सामने आ जाता है, कोई ना कोई ख्याल की सूरत में आ जाता है। मगर इसके परे एक अवस्था है जिसका मुझको अनुभव है। इसी को कहते हैं मन चित्त बुद्धि। 10वें द्वार से वही बाबा सावन सिंह कहा करते थे,
10वें द्वार रंगो तो आगे सदगुरु को होता है। बात एक ही वो कह गए, उन्होंने उसको साफ नहीं किया, मैंने साफ कर दिया। बात बाबा सावन सिंह भी वही कह गए, दाता दाल की किताबों में वही कह गए। कहा करते हैं बाबा सावन सिंह 10 द्वार रंग होते आगे सदगुरु खड़ोता। वो जो आगे सदगुरु खड़ोता, दुनिया ने ये समझा हुआ कि आगे बाबा सावन सिंह दाढ़ी वाला या पगड़ी वाला था, यहाँ जो गलती खाते हैं। वो जो असली सदगुरु है वो ना तो इंसान है, ना उसकी कोई शक्ल है, ना उसका कोई रूप है, वो है एक तत्व, अनुभव स्वरूपी, उसको हर एक नहीं जान सकता। इस वास्ते संतों ने सबसे पहले तुम्हारी जो माया है बुरी, उसको हटा के अच्छी माया पैदा करो। शुरू में जब तुम इस मंजिल पर चलते हो तो सबसे पहला असूल ये है कि पहले जो माया यानी वो ख्यालात जो तुम्हारे लिए दुखदाई हैं, बुरे ख्यालात, गंदे ख्यालात, किसी के बरखलाफ, इन ख्यालात को छोड़ो, फिर अच्छे ख्यालात को लो। जब ये तजर्बा हो जाए फिर अच्छे ख्यालात को छोड़ो, और वो गुरु के बगैर कोई इस बात को छोड़ नहीं सकता। ये वो राज है जिस राज को आज दिन तक किसी ने समझा नहीं। अगर जिन्होंने समझा या समझाया, गुरुओं ने उनके मुंह पर किल्ला ठेक ठोक दिया, धर्मदास तो लाख दवाई सार पेट नहीं बाहर जाई। स्वामी दयाल ने कह दिया, संत बिना कोई भेद न जाने, वो तो कहीं अलग में। मैंने वो जो अलग का या पर्दा था उसको खोल दिया। मैंने गलती खाई या अच्छा किया ये मुझे पता है। मैंने तो सिर्फ इसलिए खोला, एक तो अपनी जान बचाने के लिए। जिस तरह से लोगों के अंदर मेरा रूप प्रकट होता है, कल भी 2 चिट्ठियां आई, आज संगी व्यास के आए हुए हैं, ये इनको पता है, रोज आती हैं। तो अगर इस माया का कानून जो कुछ हमको बताया गया, जिस दुनिया में हम आए हिंदू धर्म में कर्म की, अगर मैं ये साफ बयानी नहीं करता तो जब मैं ये पढ़ता हूँ कि भाई सबको सजा मिली, अर्जुन ने 18 अध्याय गीता के कृष्ण के मुंह से सुनकर भी भागवत कहता है, या नरक में युधिष्ठिर जिसने सारी जिंदगी सच बोला, छोटी सी पॉलिसी की, वो भी नरक में ढाई घड़ी के लिए गया। तो मैं अगर ये सच्चाई आप लोगों को बयान नहीं करता कि मैं चुप कर जाता हूँ, मैं जाता हूँ तुम्हारे अंदर, तो मुझे कितनी सजा मिलेगी। एक तो इस वास्ते मैंने सच्चाई की, एक तो इस वास्ते मैंने सच्चाई का व्यवहार किया। दूसरे मेरे जिम्मेदाता ने कहा था जगत का कल्याण करना, जगत कल्याण के लिए काम करना, निबल अबल और अज्ञानी जीवों के लिए काम करना, और भवसागर से पार करने के लिए काम करना। तो 3 काम मेरे जिम्मे ड्यूटी थी, मैंने वो कर चला। निबल अबल अज्ञानी जीवों को तुमको कह चला हूँ, तुमको क्या संसार को कहता हूँ। कोई राम, कोई कृष्ण, कोई देवी, कोई देवता, कोई गुरु बाहर से तुम्हारे अंत में नहीं आता। एक फैसला, मैं जिंदा नहीं जाता, कैसे मानू को दूसरा को आता है। सिर्फ इस बात को पर्दे में रखकर ये मजहब बन गए, मुसलमान बन गए, हिंदू बन गए, ईसाई बन गए, सिख बन गए, राधा स्वामी वंडियां पै गई, कोई आ गया, कोई व्यास, कोई सामन आश्रम, कोई होशियारपुर, कोई ताम। ये जितना खेल है सब हम लोगों को हर
سمجھ دی گئی. اس کا نتیجہ کیا نکلا؟ ہم اس اگیان کی وجہ سے آپس میں بٹ کے ایک دوسرے کا سر پھوڑتے ہیں، ایک دوسرے کے برخلاف جاتے ہیں. اس خیال سے میں نے اس بات کو سچائی کو ظاہر کیا. اس کا کیا نتیجہ نکلے یہ مجھے پتا ہے، میں نہیں جانتا. ہو سکتا ہے میں نے جو کچھ سمجھا ہو غلط ہو، مگر میری آتما مجھ کو غلط نہیں کہتی. میرے سامنے روز تجربے آتے ہیں. جب میں کسی کے اندر نہیں جاتا، مجھے نہیں پتا ہوتا، اگر میں یہ تم لوگوں کو یہ سچی بات دنیا کو نہیں بتاتا تو کیا میں مجرم نہیں ہوں؟ اگر یہ ٹھیک ہے تو میں ایک بڑی زوردار آواز میں کہنا چاہتا ہوں، جتنے بھی پچھلے مہاتما گزرے ہیں ان میں سے کوئی بھی ستلوک نہیں پہنچا اور نہ کسی کے مغفرت نہیں، کیونکہ انہوں نے بات کو پردے میں رکھ کر اپنے ڈیرے، اپنے عزت، اپنی مان، اپنی دولت لی ہے. اور میرے سامنے سب مانتے ہیں کہ جو کچھ میں مانا ہے کہ جو کچھ میں کہتا ہوں وہ ٹھیک ہے، مگر پبلک کو نہیں بتاتے، کیونکہ پبلک کو اگر بتا دیں تو پیسہ نہیں آئے گا، لوگ پیچھے نہیں پھریں گے. یہ ہے پھر. تو میں نے اس وہاں سے گرہستھیوں کی یہ سچائی بیان کی ہے. اے گرہستھیوں، تم بات کو سمجھو، گرو مت کو سمجھو، لٹ مت جاؤ. بیوقوف بن کے اپنے بچوں کا پیٹ کاٹ کاٹ کر کے تم اس خیال سے کہ بابے فقیر کے ہم 2 کمرے یہاں بنا دیں گے تو ہم کو کچھ مل جائے گا، ستلوک پہنچ جاؤں گے، مکتی مل جائے گی، اس خیال سے جو ہم کرتے ہیں. دیکھو نا، کیشو داس نے یہاں مندر بنایا ہوا ہے دیوی کا، کئیوں نے کئی مندر بنائے ہوئے ہیں، کئی مسلمانوں نے مسجدیں بنائی ہوئی ہیں. کیا مسجدیں بنا دینے سے، مندر بنا دینے سے، ڈیرے بنا دینے سے تم اس بھرم سے نکل جاؤ گے؟ بلکہ یہ مندر بنانا، مسجد بنانا، گرجا گھر بنانا یہ ایک بھرم ہے. سنتوں کی تعلیم یا اصلیت اس کو نکالنے کے لیے، دنیا کے کاموں کے لیے یہ ٹھیک ہے، مگر پرمارتھ کے کام میں یہ سب دے رہا ہے. اسی واسطے سنت تیرتھ، مندر، مسجد کو نہیں پوچھتے، رسمات کو پوچھتے. مگر حالانکہ سوامی جی کی بانی میں صاف لکھا ہوا ہے کہ سماج پوجا ٹھیک نہیں، مگر راجا سوامیوں نے سوامی جی کی سماج بنا دی آگرے میں. لکھو کھا روپیہ وہاں ان کا خرچ ہو گیا، پبلک نے لکھو کھا روپیہ وہاں دیا. اور اس مندر میں میں دیکھ آیا ہوں سب جگہ سار بچن نظم کے لکھے ہوئے ہیں ہندی میں. یہ ساری سار بچن وہاں لکھی ہوئی ہے اس مندر کے اوپر. یہ کیا ہے؟ بالکل راجا سوامی مت کے سنتوں کی تعلیم کے برخلاف ہے. سنتوں کی سنت نہیں پجاری ہیں، نہ برہم کے، نہ ایشور کے، نہ پرمیشور کے. کبھی میں بھی حیران ہوا کرتا تھا، داتا دال نے بھی لکھ دیا، میں نے رام کرشن کا سیوک ایش برہم نہیں جانوں، میں فقیر کا نام دیوانہ سب سے بڑھ کر مانوں. وہ بھی ایسے کہہ گئے. کیا میں اس کو سوچا کر کیا یہ رائٹ سے؟ ہاں ٹھیک ہے. میں نے آپ کو بتا دیا کہ جو کچھ بھی ہے انسان یہ تیرا اپنا ہی آتما ہے، اپنا ہی آپ ہے اور کچھ نہیں. ہم اپنے آپ کو جب جسم میں پرکاش روپی آتما جسم میں آتا ہے تو کیا ہو جاتا ہے؟ من چت بدھ اہنکار پیدا ہو جاتا ہے. وہ مایا ہے، وہ مایا ہے. لوگ 10 دروازے گنتے ہیں جسم کے، آنکھ، ناک، کان. یہ میں نہیں گنتا، میں گنتا ہوں 5 کرم اندریاں اور 5 گیان اندریوں سے. جب تک انسان نہیں باہر نکلے گا وہ اپنے گھر نہیں جا سکتا. یہ جہاں سے آیا ہے وہاں نہیں سما سکتا، یا مال کی کل میں جذب نہیں ہو سکتا.
تو یہ ہے بھید، پڑھو اس کڑی کو، کیا ہے؟ माया ब्रह्म का भेद है न्यारा, भेद बाद है भरम कथा। मैंने आपको साथ कर दिया परम कथा। अब मेरे पास दुनिया आती है, वो इसलिए आती है, वो तो दुनिया के चक्कर में आई हुई है। किसी को ख्वाब ने छोड़ दिया, वो दुखी है। किसी को कोई तकलीफ है, किसी को कोई तकलीफ है, किसी, ये संत मत आम दुनिया की चीज नहीं है ना, बिल्कुल। ये तो कोई कोई खास खास आदमी है जो सच्चाई का मुतलाशी है, उसके लिए संत मत की तालीम है। ये सबके लिए बिल्कुल नहीं है। सबके लिए है अपनी माया के खेल को ठीक करो। बुरे विचारों, गंदे विचारों, बुराई, धोखा, फरेब, 420, इसको छोड़कर अच्छाई, नेकी, नेकी की तरफ आओ, ताकि तुम्हारा ये माया देश का जो जन्म है ये सुफल हो जाए, ये सुफल हो जाए। तो दो मार्ग हैं, एक तो निवृत्ति मार्ग, केवल इस संसार से परे जाने का, कि मुड़ के फिर ना हो। दूसरा इस संसार में सुखी रहने का। इस वक्त तुम देखो मुल्क का क्या हाल है। इस वक्त तुम देखो ईरान में, देखो क्या हो रहा है। दूसरे वियतनाम में कितने साल लड़ाई रही, और क्या क्या होगा। पाकिस्तान में क्या हुआ, ये क्या है? ये है इसलिए कि जो कानून और नियम इस जिंदगी में गुजारा करने के हैं वो हमने पालन किया। ये जितने झगड़े हैं ये सिर्फ माया और ब्रह्म के देश के जो नियम हैं, जिन पर हम चल करके अपनी जीवन को सुखी बना सकते हैं, उसको हमने छोड़ दिया। तो सबसे बड़ा नियम क्या है इस माया का? संकल्प, ख्याल। फाउंडेशन ख्याल की है। जो आदमी बच्चों को सिर्फ बच्चों के ख्याल से नहीं पैदा करता, स्वाभाविक बच्चे पैदा हो जाते हैं, वो लाख कोई कोशिश करे कि उनमें वो चीज सच्चाई आएगी, जबत आएगा, कंट्रोल आएगा, बिल्कुल नहीं आएगा। ये कानून है, ये नियम है। तुम देखो असेंबलियों में हर जगह आपस में कुकुरों की लड़ाई, बटेरों की लड़ाई होती रहती है। ये क्यों है? क्योंकि हम सब आदमी, खास खास का वकरा है, हम खुद रौ औलाद हैं। औलाद किसी अच्छे ख्याल को लेकर, औलाद को अच्छा पैदा करने के ख्याल से औलाद पैदा नहीं हुई, खुद रहो औलाद है। अब इनसे कोई उम्मीद ये रखे जिसकी फाउंडेशन गलत है कि उनको वो अच्छे हिंदुस्तानी बने या अच्छे नेक बने या अच्छे बने, ये नहीं हो सकता, बिल्कुल गलत। ये मेरा अपना अनुभव है और मैंने आजमाया है, अपने घर में आजमाया है, बाहर आजमाया है। इसलिए मैं, क्योंकि मेरे से में 3 ड्यूटियां हैं, एक निबल अबल और अज्ञानी जीवों की मदद करना, वो मैं कर चला। कर क्या चला? राज बता चला, राज बता चला। हमारे दुखों का ज्यादा कारण नौजवानों का क्या है? अशांति क्यों है? हमारा मानसिक और शारीरिक ब्रह्मचर्य गिरा हुआ।
شاستر صاف کہتے ہیں کہ 25 سال سے پہلے جو شخص شادی مت کرو. کیوں کہ 40 بوند خون کی ہوتی ہے تو 1 بوند اوجس کا بنتا ہے, 40 بوند اوجس کی ہوتی ہے تو 1 بوند اس کا بنتا ہے, بیج کا بنتا ہے. تو جو شخص بھی 24 سال 25 سال سے پہلے اپنے برہمچریہ کو کسی ناجائز طریقے سے یا شادی سے ضائع کرتا ہے, اس کی قسمت میں اشانتی اور دکھ اور چنتا یا فکر کا آنا ایک سبھاوک بات ہے, کوئی اس کو روک نہیں سکتا. ہما جو مرضی چاہے کو کر لے. ایک تو یہ تعلیم میں بدل سچائی بیان کرتا رہا گرو کی آگیا سے. دوسرا یہ برہم مایا کا کھیل ہے. دوسرا اپنی آرتھک اوستھا کے لیے ہر شخص کو کام کرنا چاہیے. کسی نوجوان 18 سال کا بچہ جب ہو جاتا ہے, اگر وہ کما اب تکڑا ہے, پڑھتا ہے تو اور بات ہے, اس کا کوئی حق نہیں ہے کہ وہ باپ کی جائیداد پر رہے یا بھائیوں کی جائیداد پر رہے. ہر شخص کو اپنی کام آپ کرنا چاہیے, کمانا چاہیے, چھوٹا ہو بڑا کام ہو, اس میں کوئی بات نہیں. جتنے ہمارے گھریلو دکھ ہیں زیادہ تر اس میں یہی کارن ہے کہ ہم لوگ ایک دوسرے کے اوپر نربھر ہیں. پچھلا وقت گیا جب 7 آدمی گھر کے ہوتے تھے تو ایک کماتا تھا تو 7 پلتے تھے. اب اگر 7 ہیں تو 7 کمائیں تب بھی گھر کا گزارا مشکل چلتا ہے. یہ حال ہے اس وقت ہمارا حال. تیسرا یہ ہے کہ ان مذہبوں اور پنتھوں اور گروؤں کے پیچھے مت پھرو. صرف بات کو سمجھنے کی کوشش کے لیے کسی ستسنگ میں جانا چاہتے ہو تو جاؤ, کیونکہ ستسنگ سے ملتا ہی یہی ہے. بن ستسنگ بویک نہ ہوئی, رام کرپا بن سلبھ نہ سوئی. یعنی ستسنگ اس لیے کیا جاتا ہے کہ ہم کو سوچی آ جائے. تو مایا اور برہم کا بھید 3 تو میں نے یہ بتا دیے. چوتھا, اس وقت ملک کے اندر کیا کچھ ہو رہا ہے, کیا کچھ ہو رہا ہے. یہ موجودہ ڈیموکریسی بالکل کام نہیں کرے گی. اس لیے جو شانت مئے آدمی ہیں ان کو پولیٹیکل لائن میں بالکل حصہ لینا نہیں چاہیے. ہم لوگ جو گرہستی ہیں, اب ہم لوگوں کو پولیٹیکل لائن میں بالکل حصہ نہیں لینا چاہیے. یہ سوائے دکھ کے کھان کے اور کوئی مطلب نہیں ہے اس کا. سب جگہ دھوکہ اور فریب. یہ تو برہم اور مایا کا پھیدا. پڑوس کری کو کیا ہے؟ مایا برہم کا بھید ہے نیارا, بھید باد ہے بھرم کتھا. یہ اس کا بھید میں نے بتا دیا اس کی دنیا میں, مگر ہے یہ سارا بھرم. کیوں؟ آخر ایک دن سب نے چلے جانا. یہ دنیا اگر سوچو تو ہے کیا, کوئی 10 سال گیا, کوئی 20 سال, کوئی 25 سال, کوئی 100 سال. ہم لوگوں نے اس دنیا کو ہمیشہ کے لیے سخت مانا ہوا ہے, اس لیے ہم روتے اور پیٹتے ہیں. ہر ایک آدمی اپنے پتروں کے لیے, پوتوں کے لیے کوشش کرتا ہے, مگر اپنی کوشش نہیں کرتا. پھر تو پلوا مار کے کتنے جائیں, تو اپنے لیے کچھ بنا. دھوکہ کر کے, فریب کر کے, 420 کر کے مال جائیدادیں ہم بناتے ہیں. ہمارے پتر کھا جائیں گے, ہمارے لڑکیوں کے کام آئیں گے. یہ ٹھیک ہے, کرتے نہیں کرتے, مگر یہ کوئی نہیں سوچتا کہ پڑویا فقیر چندہ تو تے تیرا نہ نہیں, تو تے تیرا نہ نہیں, تو مر گو تیرے پیچھے باما اولاد جو مرضی چاہے, تو کہاں نہیں چنتا کرنا. ہم بوڑھے آدمی جتنے ہیں کتنی فکر کرتے ہیں اپنے بچوں کے لیے, انہوں نے جائیدادیں بنا جانے ہیں, کرنے ہیں. اپنے بات سے کوئی نہیں پوچھتا. پہلے مانتا جب تیری جان نکل گئی, تیرا پتر تیرے کس کم سے, تیری نن تیرے کس کم سے, تیرا بھرا تیرے کس کم, کوئی کسی کے ساتھ ہی نہیں. تو برہم اور مایا کا بھید جو ہے
اس کے بغیر ہمارا گزارا بھی نہیں ہے، مگر اصل میں آخر میں یہ سب دھرم آگے جو کوئی ان کا روپ پہچانے، بھید باد ہے دھرم کتھا۔ اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ جب تک ہم اس دنیا میں زندہ ہیں ہم برہم مایا سے نکل نہیں سکتے۔ جیون جب تک ہے ہم اس میں رہیں گے۔ صرف پیٹ سمجھ لو، راز سمجھ لو کہ اصلیت یہ ہے، تاکہ تم کو پتہ ہے جائے پھنسو گے۔ اب تم آئے ہو جہاں، تم کو پتہ ہے کہ تم 2 گھنٹے کے بعد یہاں سے چلے جاؤ گے۔ ستسنگ کے لیے آئے ہو نا، تو 2 گھنٹے کے بعد آپ چلے جاؤ گے۔ تو آپ کو یہاں کوئی پھر بندھن نہیں ہوگا۔ ایسے ہی اس کو یہ جان ہو جاتا ہے، اس کا بھید جان جاتا ہے، وہ دنیا میں جیون مکت اوستھا میں رہتا ہے۔ آگے بن گر گیان کی غم نہیں ہوتے، ज्ञान गुरु के आधारा, गुरु की संगत करे जो प्राणी, पावे सार भेद सारा। وہ کہتے ہیں کہ بغیر گرو کی سنگت کے یہ راز نہیں پتہ لگتا، یہ راز نہیں پتہ لگتا۔ جب تک سنگت کرو گے تب تم کو سارا بھید ملے گا۔ اب تم بتاؤ، جو بات میں نے کہی ہے کوئی مہاتما کہتا ہے، کوئی پنتھ کہتا ہے گرو پبلک پلیٹ فارم پر میں کسی کے اندر نہیں جاتا؟ کوئی نہیں کہتا نہ، وہ بھید دیتے نہیں ہے، کیونکہ کسی نے تو گروائی کی کام کے لیے۔ دادا دال نے اگر گروائی کی، بہت کچھ صاحب لکھ گئے، مگر زبانی کھل کے نہیں کہا جیسے میں نے کہا، صرف چونکہ انہوں نے اپنی تھام بنائی تھی۔ بابا سامن سے نے جتنا کام کیا صرف ڈیرے کے لیے کیا، اس واسطے رات کو کام رکھا۔ آگے والوں نے جتنا کام کیا صرف سیٹ کے لیے کیا، سچائی بیان نہیں کی۔ اور سب مذہب والوں نے اپنا اپنا پراپوگنڈا سے کیا، سچائی کسے پتہ ہے؟ ہر شخص کو جو کچھ ملنا ہے وہ اس کے اپنے کرم کا پھل ملنا ہے۔ سنتوں کو بھی اپنا کرم بھوگنا پڑا، وہ بیمار ہوئے، ان کے لڑکے مر گئے، لڑکے نالائق نکلے، بھائی نالائق نکلے، تو تم کیا بات کر سکتے ہو کہ سنت تمہارا کچھ دنیا کا بھلا کر دیں گے؟ تم نے اپنا بھلا آپ کرنا ہے، سنت نے یا گرو نے تم کو راستہ بتانا ہے۔ اس کے سوا جو زیادہ اور گرو کو اہمیت دیتے ہیں وہ پاگل ہے، اگیانی ہے اور مورخ۔ یہ سچی بات ہے۔ آگے تو گرو کی سنگت کے بغیر کام نہیں چلتا۔ پڑھو یہ کہیں گا پھر، بن گر ज्ञान की गम नहीं होते, ज्ञान गुरु के आधारा, गुरु की संगत करे जो प्राणी, पावे सार भेद सारा। جب سنگت کرتا ہے اس کو حقیقت کا پتہ لگ جاتا ہے، پھر وہ پھنستا نہیں۔ بس اتنی ہی بات ہے اور کچھ۔ ستسنگ کا مطلب ہی یہی ہے کہ انسان کو سچا گیان مل جائے، لائن آف ایکشن مل جائے۔ 5-6 ستسنگ میرے جیسے کسی انسان کے کیے ہوئے ساری زندگی کے لیے کافی ہیں، اسے کوئی ضرورت کہیں تکی کھانے کی نہیں، پھر اس کو عمل رہ جاتا ہے، اپنا پریکٹیکل رہ جاتا ہے۔ مگر چونکہ دنیا میں دنیا کی خواہشیں ہیں، دنیا کی آشائیں ہیں، اس لیے وہ بات سمجھ میں آتی ہے۔ تو یہ جو کچھ دنیا کی آشائیں تم کو یا مجھ کو ملتی ہیں، یہ ہمارے پچھلے جنم کے یا اس جنم کے کرم ہیں، اور کچھ آگے दृष्टि श्रेष्ठ का
ईश्वर में हो गई सृष्टि। वो कहते हैं दृष्टि और सृष्टि है। जैसी तुम दृष्टि देखती हो उस किस्म की ख्यालात तुम्हारी दुनिया के बन जाते हैं। जो भक्ति करता है वो भक्ति की सृष्टि बन जाता है, बच जाता है संसार के चक्कर से। आगे गुण का ग्राहक कोई कोई होगा, अब गुण के ग्राहक हैं सब। गुणी मिले तो गुण बतलावे, अगन सगन समझे नर तब। यही दुनिया कोई कोई आदमी है जो इस लाइन का वाकफकार है। और मैं कई दफा सोचता हूँ कि धन फिर तू क्यों ये बात कहता है, ये मेरे बस में नहीं। मुझको इन संतों की बानियों ने बेवकूफ बना के मैंने पागल रहा। मैं मर गया इन बानियों को समझने के लिए कि क्या लिखा हुआ है। मैं तो राम को मिलने निकला था, इन्होंने कहा राम मन बानी से परे परे मिलता है, राम मन बुद्धि से परे मिलता है, सारे कहते हैं। तो मैं परे निकल नहीं सकता था, कहता था गुरु की सेवा करो, जो कुछ मुझसे हो सका मैंने किया। अब गुरु ने जब देखा कि ये बेवकूफ समझ में नहीं आती, उसने काम दे दिया और कहा कि तुझको इस दुनिया से निकालने वाला सत्संगियों के रूप में गुरु मिलेगा। तो तुम लोगों की दया से मैंने इस राज को पाया, सिर्फ इस एक ख्याल से तो मैं किसी के अंदर नहीं जाता। ये सब कर मैं हैरान हो गया। अच्छा संत हजार लाखों आदमी के चेले आंध्र प्रदेश की तरफ का, उसने कहा मुझको लिखा, बाबा तू आया, बहुत गुस्सा था तुमने ये कहा, तुमने वो कहा, मेरे तो बाप को पता नहीं मैं क्या नहीं। इसी एक भ्रम में आकर हम सब बेवकूफ बने हुए हैं, लुट गए। हमको लूट लिया इन मजहब वालों ने, क्योंकि हमको ज्ञान नहीं है कि जितने तुम्हारे मन के खेल होते हैं ये तुम्हारे अपने ही मन का नक्शा है और कोई बाहर से कोई कुछ नहीं आता, सब फजूल बातें। तुम्हारा अपना आत्मा है, तुमको मैं मसाले बताया करता हूँ। अब और थी मसाले जिसको मैंने वहाँ कश्मीर में दरिया में डूबती भवन से निकाला, मैं गया था, उनको मैं रोज सत्संग में बताता हूँ। मैं तो गया नहीं, मुझे पता नहीं वो कब डूबी और कब किसने उसको निकाला। ऐसे भेद बना बना कर हर मजहब वाले ने, हर गुरु ने, हर पंथ वाले ने हमको बेवकूफ बना के अपने जाल में फंसाया। मैं तुम लोगों को बेवकूफ नहीं बनाना चाहता, क्योंकि मैं आया इसी वास्ते। मैं तो आप कहता हूँ मैं संसार गुरु वक्त हूँ, बड़ी घेरा मार के कहता हूँ, मगर संसार गुरु वक्त कहलाने से ये नहीं कि मुझ में को करामात आ गई है, ये नहीं है। सतगुरु नाम है सच्चे ज्ञान का। इस वक्त में जिस सच्चे ज्ञान की जरूरत है मैं वो देता हूँ। अब देखो ना अलीगढ़ में क्या हुआ हिंदू मुसलमानों का फसाद। पाकिस्तान में तुमने देखा कितने आदमी तुम लोग बाहर दूसरे मुल्कों से आए, क्यों हुए? क्योंकि अज्ञान था। मुसलमान हो गए, वो समझता हजरत अली उनके यहाँ मदद करता है, मोहम्मद मदद करता है, हिंदू कहते हैं राम मदद करता है, पंथ वाले कहते हैं गुरु मदद करता है। आप समझे, कोई नानक पंथी बन गया, कोई दादू पंथी बन गया, कोई राधा स्वामी हो गया, कोई सावन आश्रमी हो गया, कोई हुशारपुरिया हो गया। ये है क्या? यही तो भ्रम है। क्योंकि मेरे दिल में ये ड्यूटी है, मेरे ग्रह ऐसे हैं, मैंने ये काम करना था, मैं मजबूर होकर ये करता हूँ। जानता भी हूँ कि मैं बकवास बकता हूँ, को कौन किसी को कौन सुनता है? कौन सुनता है? यहाँ के 10 आदमी या 20 आदमी, ये काबू मेरे नहीं आते, तुम कैसे आओगे? ये अपनी अपनी मर्जी करते हैं, जो मर्जी क्या करो। उदय हुआ तो जो कोई भी हुआ तो मैं समझता हूँ मैंने गलती खाई। जिसने ठीक होना अगर उसके कर्म में ठीक होना था वो ठीक होगा। इसी बात से दाता ने कहा है कोई कोई अधिकारी संत मत का होता है, सब नहीं होते। पर उस कड़ी को बिन गुर ज्ञान की गम नहीं होती, ज्ञान
میں نے چونکہ اپنے آپ کو سنت سدگرو کہا، میں پھینک دیے جاتا ہوں، سچائی بیان کیا جاتا ہوں، عمل کرو یا نہ کرو، مگر کرنا مشکل ہے۔ میں اپنی بابت میں سب کو جانتا ہوں، من سے اوپر ابھیاس کرنے کی کوشش کرتا ہوں، کرتا بھی ہوں، مگر یہ پھر بھی کوئی نہ کوئی شکل آ جاتا ہے۔ مگر چونکہ میں جانتا ہوں کہ یہ مایا ہے نہیں، اس لیے میں پھنستا نہیں ہوں۔ سپنے میں تو پھنس جاتا ہوں، جاگرت میں نہیں پھنستا۔ آگے राधा स्वामी परम दयाला शब्द नाम लेकर आए, हाथ पकड़ कर सब ही बिठाया, तट की निकट खींच लाए। یہ شبد یوگ سے میں خود سوچتا ہوں، شبد یوگ سے میں کیا نئی چیز ہے؟ جو شبد سر سے سنا جاتا ہے اپنے اندر میں، وہاں من نہیں ہوتا۔ یہ گھنٹا، شنکھ، اوم، رارنگ، سارنگ جتنے ہیں، یہ سب من کے شبد، 14 لوگ تک من جاتا ہے۔ اور جو آدمی ان میں کہیں بھی اس کو فائدہ ہوگا، یہ نہیں کہ فائدہ نہیں ہوگا، مگر وہ گرے گا، مگر وہ گرے گا، وقت آئے گا جب وہ گر جائے گا۔ میں نے آپ کو اپنی بابت بتائی نہیں، بتایا کہ میں نے بینے سنی، روشنیاں دیکھی، کل آیا کیا میں پتا نہیں، میں گھر میں پھنسا، اولاد نہیں تھی، دادا نے کہا اولاد پیدا کر، تو اگر اولاد پیدا کرنے کے لیے صرف عورت کے پاس جاتا تو مجھے دکھ نہ ہوتا، میں تو سواد میں پھنس گیا۔ اس واسطے شبد ہے سار شبد، وہ کب آئے گا اب مجھے پتہ لگے گا اس سار شبد کا۔ من کو، خیالات کو چھوڑ کر کے آگے جب میں جاتا ہوں، اس اوستھا میں جو شبد ہوتا ہے، جو چیتنتا ہوتی ہے، اس کا نام ہے سار شبد۔ تو سنتوں کا سار شبد وہ ہے۔ میں نے پچھلے اتوار کو مہینے کے جو ستسنگ دیا تھا، اس میں کبیر صاحب کو شبد پر بولا تھا کہ شبد نام کے گاہ کی سادھو اور سنت ہوتے ہیں۔ وہ گرو کی دکان پر جا کے سادھو اور سنت سودا لیتے ہیں۔ کون؟ سادھو اور سنت۔ گرہستھیوں کو نہیں ہے یہ نام۔ گرہستھیوں کو جو نام دیا جاتا ہے، یہ ان کے من کو تھر کرنے کے لیے اور نیک بننے کے لیے دیا جاتا ہے۔ تو سب سے پہلے ہر گرہستی کو پہلے نیک خیالات، اچھے خیالات، برے خیالات، گھروں میں شانتی رکھو، پریم سے رہو، محبت سے رہو۔ جس گھر میں کلا ہے وہاں کبھی سکھ نہیں۔ ہم نے خود کر دیکھا، ایک ہی دیکھا، کیا پڑھے کیا نہیں۔ جس گھر میں آپس میں ساس بہو کا دویش ہے، باپ بیٹے کا دویش ہے یا کچھ ہے، وہاں سکھ نہیں۔ اب تم دیکھو ملک میں کیا، تم نے دیکھنا کیا ہوتا ہے۔ ان میں ہے کوئی کانگریس کے برخلاف ہے، کانگریس اس کے برخلاف ہے، یہ ہے کیا؟ یہ آپت کالے وپریت بدھی۔ جب مصیبت کا وقت آتا ہے تو آدمی کی عقل بھی چلی جاتی ہے۔ جب مصیبت کا دکھ آنا ہوتا ہے نا تو بڑے بڑے عقل والے فیل ہو جاتے ہیں۔ جب رام چندر مریض کے سونے کا ہارن بن کے گیا تو سیتا نے دیکھا، انہوں نے کہا اس کی کھال بڑی اچھی ہے، تو وہ اس کو مارنے کے اس میں رام چندر کو بھی یہ پتہ نہیں لگا کہ یہ باریچ ہے، یہ دھوکھا ہے۔ تو اس وقت آپت کال آیا ہوا ہے، صرف ہندوستان پر نہیں، تمام دنیا پر۔ اور مجھے تو ڈر ہے کہ شاید 2-4 سال میں اب یہ کیا ہو جائے۔ یہ میں جب کچھ بات کہتا ہوں میں سوچتا ہوں کہ چند تو گپ تو نہیں مارتا، میں گپ نہیں مارتا۔ 2 برابر ہے 4 کے۔ جو کچھ ہم سوچتے ہیں، وچارتے ہیں، اس کا اثر ہم پر ہوگا کہ نہ ہوگا تم بتاؤ۔ میں اثر تم مثال دیا کرتا ہوں کہ سپنے میں
تم کسی کو مکہ مارتے ہو تمہارا ہاتھ ہل جاتا ہے، سپنے میں تم ڈرتے ہو تمہاری زبان ہل جاتی ہے. عورتوں کا پتہ نہیں سپنے میں مرد عورت بنا لیتے ہیں، اس سے بھوک کرتے ہیں، ان کا بیڑی نکل جاتا ہے. حالانکہ سپنے کا خیالات تم نے ارادتاً نہیں کیا. تو جو کچھ ہم جاگرت میں آپس میں دشمنی، رغبت، جھگڑا، فساد کرتے ہیں، اس کا اثر تمہارے جسم پر کیوں نہ ہوگا؟ تم بتاؤ کہاں جاؤ گے؟ کیونکہ اس وقت ہر جگہ اس موجودہ ڈیموکریسی اور الیکشن ہر جگہ دویش، نفرت، بغض، حسد، کینہ خیالات اٹھتے ہیں. ان کا اثر ہوئے بغیر جائے گا نہیں. تباہی لازمی ہے، کوئی روک نہیں سکتا. کوئی میں خدا نہیں ہوں، کوئی جوتش نہیں پڑا ہوا، نہ میں کوئی یعنی کوئی پکھنڈی ہوں. میں جانتا ہوں 2 ضرب 2. میرے دل نے مان لیا کہ جب سپنے کا خیال تمہارے جسم پر اثر کرتا ہے تو جاگرت میں جو کچھ تم برائی، دھوکہ، 420 ہیرا پھیری کرتے ہو، اس سے تم بچ کے کہاں جاؤ گے؟ مجھے بتاؤ. ہندو ہو یا مسلمان ہو، گرو ہو یا چیلا ہو، سکھ ہو یا عیسائی ہو یا راجا سوامی ہو، کوئی بھی ہو، جو کچھ تم سوچو گے وہ ہوگا. اس واسطے تعلیم کو میں بدل چلا. داتا نے کہا تھا کہ چورا چھوڑنے سے پہلے تعلیم بدل جائے. داتا مجھے پتا نہیں میں نے کیا کیا. قدرت آپ کی شرم میں لے آئی، آپ نے مجھ کو دلاسا دیا، چھاتی سے لگایا، حکم دیا. میں نے جو سمجھا وہ کہا. دوستو ہو سکتا ہے میں نے جو کچھ سمجھا ہو یا غلط. مجھے کسی بات کا کوئی دعویٰ نہیں، میری نیت صاف ہے. جس چیز کو میں نے خود آزمایا ہے میں وہ بات کہتا ہوں. اگر دوسروں کا نام لوں تو دوسروں کو غصہ لگتا ہے. دوسروں کا نام لوں تو دوسروں کو غصہ لگتا ہے. اس واسطے اپنے گھر کا منہ کہا تو میں کر سکتا ہوں. میرے پاس ایسی مثالیں میرے ملنے والوں کی جہاں ان کے گھروں میں دشمنی تھی، ان کے ساتھ کیا پہلے ان کو کہتا تھا یہ ہوگا تمہارے ساتھ نقصان ہو. اس لیے میری تعلیم کی ہستیوں کے لیے بار بار کہتا ہوں گھروں میں شانتی رکھو، گھروں میں شانتی رکھو، وشا وکار کم کماؤ. زندگی وشے بھوگنے کے لیے نہیں ہے. یہ نہیں میرا مطلب کہ شادیاں نہ ہوں. میں تو مجھ سے کہ پوچھو میں نے بھی گوں کھایا ہوا ہے، غلطیاں ماری ہوئی ہیں، میں نے بھی بچے پیدا کیے ہوئے ہیں. اب تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اولاد کو پیدا کرنا ایک مہا پاپ. جب مجھے یہ یاد آتا ہے کہ اگر میں مروں گا پھر کسی ماں کے پیٹ میں جاؤں گا، 10 مہینے سر میرا نیچے، ٹانگیں میری اوپر، پھر جب پیدا ہوں گا پھر بیمار کچھ ہوں گا دوائی کوئی ملے گی. ذرا اور بڑا ہوں گا پھر ماں پہ کہیں گے پڑھ، یہ کرتا ہے کھیل کو دے تھپڑ مجھے پڑھتے رہے. پھر ذرا اور بڑے ہوں گے پھر جوانی کی ترنگیں آ جائیں گی، بیوی آ جائے گی، وہ ساتھ لے گی، تمہارا لوٹے گی، بچے پیدا کرے ہو جائیں گے، پھر ان کے لیے روتے پھرو گے، کھانے نہیں ملتا ہے لڑکیوں کے لیے. یہ ہے وہ ہے میرا اصول. میں تو اس لیے پہنچا کہ بچہ پیدا کرنا ہی اس سنسار میں مہان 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 پاپ. مگر یہ میں کہوں تو میرا حق نہیں، کیونکہ میں بھی نو سے چوہا کھا کے بلی حاضروں سے دی، میں نے خود پیدا کیے ہوئے ہیں. آپ کو سمجھیے مگر ہے یہ ظلم. ہم اپنے سواد کے لیے ایک بچے کو، ایک جان کو لا کر کے اس کو پٹھا ٹنگتے ہیں پیٹ کے اندر، پھر وہ گندا خبر کے ساتھ کینسر سے مرے گا، کہ ٹی بی سے مرے گا، کہ پرائم منسٹر بنے گا، تو کیا ہوگا اس کے ساتھ. اس ورلڈ مجھے تو جب جان کام تھی، جب مجھے کبھی خیال آتا ہے کہ پھر کہیں پھر کسی ماں کے پیٹ میں جاؤں گا کہ میری تو جان کام کی ہے، ڈر لگتا ہے. سچی بات آپ کو کہہ
تو سال کا سال میں نے آپ کو بتا دیا جو میری سمجھ میں آیا. ہو سکتا ہے دوستو آپ آ جاتے ہو. میں سچے دل سے چاہتا ہوں آپ ہمارے کا آپ کا بھلا کریں. مجھ کو میرے کرم کاٹنے کے لیے آپ میرا سہارا بن جاتا ہے. کیونکہ میں نے پرن کیا تھا, داتا جال نے کہا تھا تعلیم بدل جانا. آپ لوگ آ جاتے ہیں, مجھے اپنا کرم کاٹنے کے لیے یا دل کا جذبہ نکالنے کے لیے موقع مل جاتا ہے. اس لیے میں آپ کا دھنیہ واد آپ کو بڑا احسان مانتا ہوں. آپ سن جائیں. اگر میری بات میں کچھ سچائی تم کو نظر آتی ہے اس پر عمل کرو, اپنا جنم بناؤ. اور اگر سمجھتے ہو جو میں کہتا ہوں وہ غلط ہے مت آیا کرو. میں یہ تو نہیں کہتا کہ ضرور آؤ, تمہارا جی کرے آؤ, تمہارا جی کرے نہ آؤ. تمہارا جی کرے آؤ ستسنگ میں, تمہارا جی کرے نہ آؤ. تمہارا جی کرتا میری کتاب پڑھو, نہیں پڑھتے نہ پڑھو. جی کرتا چار پیسے مانگے نہ دینے, دو نہیں ہوگا. مجھے سب تو آتا ہے, اسپتال رکھا ہوا 50,000 کی دوائیاں آئی ہیں اس وقت تک. حیرت میں کو قرضہ تو نہیں دینا بھائی حضور ہسپتال کھولنا, پیسہ نہیں آئے گا بند کر دیں تو میں نے اس بات کوئی چنتا نہیں کر. میرا تو کام نہیں ہے. دادا نے کہا تو کام کر جانا. دادا ابن ہارا گل نہیں, من کا بڑا کٹور. ایسے سمر سائیاں مجھے لگاؤ اٹھاؤ. دادا تیری چرن میں گیا تھا, زندگی لے گئی. آپ نے حکم دیا تھا میں کرتے رہا. ٹھیک کیا حج کیا مجھے پتا نہیں. یاد آپ کی کر دو.